السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ ایک اہم ترین بریکنگ نیوز آپ سے شیئر کی جا رہی ہے کہ سعودی حکومت کی جانب سے ایک اہم اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ حرمین کمیٹی کے ترجمان نے بتایا ہے کہ مسجد نبوی اور مسجد الحرام میں کل سے نماز ادا کرنے پر عارضی طور پر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ اس بارے میں انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی عرب میں ابھی جو یہ وبا پھیل رہی ہے، اسے کنٹرول کرنے کے لیے وزارت صحت اور دیگر اداروں سے جو رپورٹس آ رہی ہیں، امت مسلمہ کی صحت کو اولین ترجیح دی جا رہی ہے۔ مسلمانوں کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی شریف صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پر عارضی طور پر پابندی لگائی جائے گی، جس کی شروعات جمعے کے روز سے ہوگی۔ لہٰذا وہ تمام مسلمان جو کہ سعودی عرب میں رہتے ہیں یا مکہ اور مدینے میں آپ لوگ خاص طور پر رہتے ہیں، آپ تمام حضرات اس بات کو اچھے طریقے سے یاد رکھیں کہ سعودی حکومت نے فی الوقت اگلے حکم تک اس پر پابندی لگا دی ہے۔ حرمین کمیٹی کے ترجمان نے کہا ہے کہ عوام سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کی جاتی ہے، کیونکہ اس وقت سعودی عرب میں یہ جو وبا پھیل رہی ہے، اسے کنٹرول کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ یاد رہیں، آج بھی جو میں نے آپ سے خبریں شیئر کی تھیں، 36 مریض سعودی عرب میں اس بیماری میں مبتلا ہوئے ہیں۔ لہٰذا اس بات کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ایسے اجتماعات جہاں پر عوام کی کافی اکثریت اکٹھی ہوتی ہے، انہیں بند کیا جا سکے، اسی لحاظ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ کچھ اہم معلومات تھیں جو آپ سے شیئر کی گئی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر آگے لازمی کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔